अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम नया नावल स्टार्ट करेंगे जिसका नेम है दिल संभल जा ज़रा और इसकी राइटर है खानज़ादी। किस्त नंबर 1। आज कॉलेज में मिनाल का पहला दिन था। वो बहुत नर्वस हो रही थी। किसी को जानती भी नहीं थी यहाँ। वो शुरू से ही कहीं भी अकेले जाने से घबराती थी। इसकी दोस्त हीरा को यहाँ एडमिशन मिला नहीं, वरना दोनों का साथ कॉलेज जाने का इरादा था। अब अकेले कॉलेज जाना मिनाल के लिए किसी मिशन से कम नहीं था। जो भी हो, इसे पढ़ना तो था ही। सोचा आहिस्ता आहिस्ता दोस्त बना लेगी अपनी क्लास फेलोज़ को, लेकिन यहाँ तो सीन ही कुछ और था। यहाँ दोस्ती करना तो दूर की बात, किसी ने इसकी तरफ मुड़कर देखा भी नहीं था। खैर, मिनाल ने खुद ही अपना क्लासरूम ढूंढ लिया और क्लास में जाकर बैठ गई। सब स्टूडेंट्स खुशगपियों में मसरूफ़ थे। जिनके फ्रेंड्स इनके साथ थे वो स्टूडेंट्स तो बहुत खुश थे, लेकिन जो अकेले थे वो मिनाल की तरह चुपचाप बैठे थे। सर क्लास में आए और क्लास से अपना तारुफ़ करवाया और बारी बारी सब स्टूडेंट से अपना तारुफ़ करवाया। मिनाल ने भी अपनी बारी पर अपना तारुफ़ करवाया और फिर सर ने अटेंडेंस लगाई और लेक्चर स्टार्ट कर दिया। पूरा दिन इसी तरह गुज़र गया, एक के बाद एक लेक्चर। मिनाल बोर हो चुकी थी। इसे एक ही दिन में अंदाज़ा हो रहा था कि कॉलेज की लाइफ स्कूल लाइफ से कितनी मुख्तलिफ है। आखिरकार लंच ब्रेक हुई तो वो क्लास से बाहर निकलकर गार्डन में जाकर बैठ गई। कुछ खाने को दिल ही नहीं कर रहा था इसका, इसीलिए वो चुपचाप बैठकर इधर उधर देखने लग पड़ी। हर कोई ग्रुप्स में बैठा था, बस एक वो ही थी जो सबसे अलग बैठी थी। तभी सामने से मिनाल को एक लड़का आते दिखाई दिया जिसके साथ 2 गार्ड्स थे। वो किसी भी एंगल से मिनाल को स्टूडेंट नहीं लगा। सब स्टूडेंट्स इसकी तरफ देखकर चहमगोइयाँ कर रहे थे, लेकिन वो बिना किसी की परवाह किए आंखों पर सन ग्लासेस लगाए पैंट शर्ट में मलबूस शान से चलता हुआ मिनाल के पास आकर रुका। मिनाल हैदर। एक गार्ड ने मिनाल का नाम लिया तो मिनाल अपना बैग उठाए डरते डरते उठ खड़ी हुई। जी, मैं ही हूँ मिनाल हैदर, मिनाल ने हकलाते हुए जवाब दिया। वो हैरान थी कि इनको मेरा नाम कैसे पता है। इसके दिमाग में हज़ारों सवालात थे, लेकिन वो कुछ बोल नहीं सकी। वो लड़का फ़ोन पर मसरूफ़ था। आपको हमारे साथ चलना होगा मिनाल हैदर, गार्ड बोला। मिनाल के तो होश ही उड़ गए। इसकी बात सुनकर इसने जल्दी से खुद को कंपोज़ किया। क्यों जाऊँ मैं आपके साथ, मैं आपको नहीं जानती, वो जल्दी से बोली। तभी वो लड़का फ़ोन गार्ड को पकड़ाते हुए मिनाल की तरफ बढ़ा और इसे बाजू से पकड़कर खींचते हुए साथ लेकर चल पड़ा और इसके गार्ड्स भी इसके साथ चल पड़े। मिनाल समझ ही नहीं पाई ये सब क्या हुआ। वो पहले ही डरी हुई थी, आज कॉलेज का पहला दिन था और ऊपर से ये सब कुछ। वो तो जानती भी नहीं थी इनको, फिर ये क्यों इसे अपने साथ लेकर जा रहे थे। मिनाल ने अपना बाजू छुड़वाने की कोशिश की, लेकिन इस लड़के की गिरफ्त बहुत मजबूत थी। वो छोटी सी लड़की इस शख्स का मुकाबला नहीं कर सकती थी। मिनाल ने सबकी तरफ इल्तिजाई नज़रों से देखा, लेकिन किसी ने आगे बढ़कर इसका हाथ नहीं छुड़वाया इस शख्स से। मिनाल की आंखों से आंसू जारी थे। वो इस शख्स के साथ खींचती चली जा रही थी। इसके जहन में बहुत से ख्यालात आ रहे थे। बाबा आने वाले होंगे मुझे लेने, छुट्टी का टाइम हो रहा है। अगर इनको मैं ना मिले तो वो परेशान हो जाएंगे। मम्मा का क्या बनेगा, इसके जहन में बहुत से ख्यालात थे। गार्ड ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और वो लड़का गाड़ी में बैठ गया और अपने साथ मिनाल को भी गाड़ी में बिठा लिया। मिनाल गिरती पड़ती गाड़ी में बैठ गई और गार्ड ने गाड़ी का दरवाज़ा बंद कर दिया और गाड़ी में बैठ गया तो दूसरे गार्ड ने गाड़ी स्टार्ट कर दी।
آپ کون ہیں؟ کیوں کر رہے ہیں یہ سب؟ پلیز مجھے گھر جانے دیں، مجھے گھر جانا ہے۔ بلکہ مجھے کالج چھوڑ دیں، میرے بابا آنے والے ہوں گے، وہ مجھے گھر لے جائیں گے۔ اگر ان کو میں کالج میں نہ ملی تو وہ پریشان ہو جائیں گے۔ مینال روتے ہوئے بول رہی تھی، لیکن اس شخص پر کسی کی بات کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ وہ گردن جھکائے ایسے فون پر مصروف تھا جیسے اسے کسی سے بات کرنے میں کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہو۔ مینال کو بہت دکھ ہوا اس کی بے رخی پر، وہ اپنی بے بسی پر بھی۔ وہ جب بول بول کر تھک گئی تو چپ ہو کر بیٹھ گئی۔ وہ راستے کو پہچاننے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ کبھی اکیلی باہر آئی ہی نہیں تھی، کبھی بھائی کے ساتھ تو کبھی بائی کے ساتھ، یا پھر ماما کے ساتھ ہی باہر آتی جاتی تھی۔ اکیلی تو وہ کبھی گلی تک نہیں گئی تھی۔ گاڑی انجان راستوں پر چلتی جا رہی تھی۔ مینال کے بابا چھٹی سے ذرا 10 منٹ پہلے ہی آ گئے۔ چھٹی ہو گئی تھی، سب اسٹوڈنٹس باہر آ چکے تھے، لیکن ان کو مینال کہیں نظر نہیں آئی۔ جب کافی دیر تک مینال باہر نہ آئی تو وہ اندر کی طرف بڑھ گئے۔ پرنسپل کے آفس میں گئے اور ان سے مینال کے متعلق پوچھا تو انہوں نے مینال کی کلاس وغیرہ کا پوچھا اور گارڈ کو اس کی کلاس میں دیکھنے کو کہا۔ کچھ دیر بعد گارڈ واپس آیا۔ سر جی، ساری کلاسیں خالی ہیں اور سارے اسٹوڈنٹس جا چکے ہیں۔ کیا؟ لیکن مینال تو باہر آئی ہی نہیں، میں تو چھٹی سے 10 منٹ پہلے سے ہی باہر کھڑا ہوں۔ ان کی بات سن کر پرنسپل کے بھی ہوش اڑ گئے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ہمارے کالج سے چھٹی کے بعد ہی اسٹوڈنٹس کو باہر جانے کی اجازت ہوتی ہے، پھر وہ کہاں جا سکتی ہے؟ آپ فون کر کے دیکھیں، اگر آپ کی بیٹی کے پاس فون ہے تو۔ جی، فون تو ہے اس کے پاس۔ مینال کے بابا نے جلدی سے اپنا فون نکال کر مینال کا نمبر ڈائل کیا۔ بیل جا رہی تھی لیکن مینال فون نہیں اٹھا رہی تھی۔ ان کی پریشانی میں مزید اضافہ ہو رہا تھا۔ مینال کے فون کی بیل بجی تو اس نے جلدی سے اپنے بیگ سے فون نکالا۔ بابا، اس کے منہ سے نکلا۔ اس سے پہلے کہ وہ کال پک کرتی، اس کے ہاتھ سے فون کھینچ لیا اس شخص نے۔ مینال نے بے بسی سے اس شخص کی طرف دیکھا، لیکن اس کے دل میں کوئی رحم نہیں آیا۔ اس نے مینال کے ہاتھ سے فون کھینچ کر گاڑی سے باہر پھینک دیا۔ مینال کے ہوش اڑ گئے۔ یہ فون بابا نے بہت مشکلوں سے کل ہی لا کر دیا تھا۔ یہ کیا کر دیا آپ نے؟ میرے بابا نے یہ فون مجھے کل ہی لے کر دیا تھا، ایک ایک پیسہ جوڑ کر، اور آپ نے ایک ہی پل میں بنا سوچے سمجھے گاڑی سے باہر پھینک دیا۔ وہ روتے ہوئے بولی۔ لیکن اس کی باتوں کا اس پتھر دل انسان پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ اس کا دھیان فون میں تھا۔ مینال کا دل بیٹھا جا رہا تھا یہ سوچ سوچ کر کہ بابا کتنے پریشان ہو رہے ہوں گے۔ اب تو فون بھی ٹوٹ گیا۔ مینال کے بابا کا پریشانی سے برا حال ہو رہا تھا۔ اب تو مینال کا نمبر بند آ رہا تھا۔ انہوں نے پرنسپل کو بتایا تو وہ بھی پریشان ہو گئے۔ انہوں نے سارے گارڈز کو وہاں بلایا۔ کیا کسی نے ایک لڑکی کو اکیلے جاتے ہوئے نہیں دیکھا چھٹی سے پہلے؟ اگر لڑکی کالج سے باہر نہیں گئی تو کہاں گئی؟ وہ گارڈز پر سیخ پا ہو رہے تھے۔ سر جی، وہ ایک لڑکا آیا تھا گاڑی میں، اس کے ساتھ 2 گارڈز تھے، وہی لے کر گیا ہے اس لڑکی کو۔ گارڈ سر جھکاتے ہوئے بولا۔ کیا کہا تم نے؟ اور تم مجھے اب بتا رہے ہو؟ وہ اپنی کرسی سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ کون تھا وہ؟ کوئی جانتا نہیں اسے کیا؟ وہ یہاں کا اسٹوڈنٹ تھا۔ وہ غصے سے آگ بگولا ہوتے ہوئے بولا۔ سر جی، میں 2-3 بار آیا تھا آپ کو بتانے، لیکن آپ کے پاس مہمان بیٹھے ہوئے تھے، اس لیے میں نے بتانا ضروری نہیں سمجھا، اسی لیے میں واپس چلا گیا۔ گارڈ سر جھکاتے ہوئے بولا۔ وہ یہاں کا اسٹوڈنٹ نہیں تھا۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ تم نے مجھے بتانا ضروری نہیں سمجھا؟ تم لوگ کہاں تھے؟ سو رہے تھے جب وہ لڑکی کو لے جا رہا تھا؟ تم لوگوں کو کس لیے رکھا ہے یہاں؟ سر جی، ہمیں ڈر تھا کہ کہیں وہ لڑکی کچھ نہ کر دیں۔ ان کے پاس پسٹل تھی اور لڑکی ان کے قبضے میں تھی، اس لیے ہم نے کوئی قدم نہیں اٹھایا۔ ہمیں تو وہ یہ کہہ کر اندر داخل ہوئے تھے کہ وہ یہاں پڑھتے ہیں۔
اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم پولیس کو انوالو کر لیں اس معاملے میں۔ پرنسپل مینال کے بابا سے بولے، نہیں، پولیس کو نہیں بلانا، میں جانتا ہوں وہ کون لوگ تھے۔ وہ پریشان سی آواز میں بولے، تو کیا آپ کی دشمنی تھی کسی سے؟ پرنسپل کچھ سوچتے ہوئے بولے، نہیں، دشمنی نہیں، دشمنی سے بھی زیادہ کچھ بڑھ کر ہے۔ میں چلتا ہوں، گھر والے پریشان ہو رہے ہوں گے۔ کہتے ہوئے وہ وہاں سے چل پڑے۔